تمام حقوق
پھر کوشش کی تھی کچھ بیان کرنے کی ماشاءاللہ ہوں میرا خیال ہے کہ آپ دی کرامات تصرفات بھی بیان کی جان ماشاءاللہ اور ایک دو مسئلہ بھی بیان کیا ماشاءاللہ اج میں مسئلہ وسیلہ پہ بول رہا ہوں ماشاءاللہ کیونکہ ہر انسان چاہتا ہے کہ مینو رب کا قرب حاصل ہو جائے مینو اللہ کا قرب حاصل ہو جائے جدو صرف اللہ کے قرب کی بات آئے گی نا ادو یہودی بھی چاہتا ہے کہ میں اللہ کے قریب ہو جاؤں مینو اللہ کا قرب مل جائے عیسائی بھی چاہتا ہے میں اللہ کا قرب حاصل کروں بلکہ مذہبی بھی کوشش کر رہے ہیں اللہ کے کافر میں مگر اللہ کی توحید کے ہوا میرے ساتھ ایمان ہے وہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ میرے اللہ کا قرب حاصل ہو جائے بلکہ میں تم سارے کو دعا کراؤں گا اللہ پاک ہر مسلمان ہر انسان سانو اللہ کا پورا پاس یہودی عیسائی مذہبی جنہیں بھی غیر مسلم انہوں اللہ کا قرب اتنا چر حاصل نہیں ہونا جنہ چر حضور کی ختم نبوت کے ایمان پہلی شرط ہے صرف اللہ کی توحید نہیں اللہ کی توحید ہے کہ شیطان کا بھی ایمان ہے انہیں کوئی اللہ کا انکار نہیں کرتا اللہ نے وحدہ لا شریک مانتا ہے شیطان خالق مانتا ہے رازق مانتا ہے اودی عبادت کے سجدے ضائع ہوئے جدو نے آدم علیہ السلام کو سلام کی تعظیم نہ کی میرے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے اتنا چیر اللہ کا قرب حاصل نہیں ہو سکتا پاویں بندہ اللہ کو منگا ہو دلوں منگا ہو خالق منگا ہو رازق منگا ہو اللہ کی وحدانیت پہ ایمان رکھتا ہو اتنا چر قرب ملنا ہی نہیں جتنا چر وہ پیاریاں نو مننا نہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ یہ ڈائریکٹ ملتا کہ سارے کو مل جاتا ڈریکٹ ملتا شیطان نے کوئی عبادت گھٹ کے نہیں کی انہیں سجدے گھٹ کے نہیں کیتے ایک قرب ملتا ان بھی مل جاتا دنیا کے یہودی نے عیسائی نے مذہبی نے بڑے بڑے غیر مسلم اللہ کی وحدانیت پہ ایمان رکھتے ہیں وہ ایسے ایمان بھی کرتے ہوں گے کہ اللہ ساڈے اللہ کا قرب حاصل ہو جائے اللہ مہربان ہو جائے سانو بھی کوئی جلوہ نظر آ جائے اور اللہ اپنی عبادت جن بھی خلوص نال کیتی جائے وہ بارگاہ سجدے کیتے جان وہ ذکر کیتا جائے اللہ وہ قبول ہی نہیں کرتا اللہ قبول ادو کرتا ہے جدو جنوں انہیں شان جی کوئی چاہے نا میں کہ اللہ راضی ہو جائے گا مینو اللہ کا قرب حاصل ہو جائے گا کیوں کی غلط فہمی ہے کام نہیں بننا انج قرب نہیں ملنا
ورنہ بڑے بڑے غیر مسلم اللہ نو راضی کرنے واسطے اللہ کا قرب حاصل کرنے واسطے عمل کرتے ہیں، مگر یاد رکھیا جائے یہ دا تعلق عملاں نال نہیں منن نال ہے۔ میں ہور بات کرنا میں سمجھا نہیں سکیا، عملوں کے نال درجے بلند ہوتے ہیں، پھر سنو عملوں کے نال درجے بلند ہوتے ہیں، روحانی درجے بلند ہوتے ہیں، دنیا کے بھی آخرت کے بھی درجے بلند ہوں گے، مگر یہ سب تو پہلا یہ درجے بھی پیو بھی ملنے ہیں نا جڑا پودے ملنے گا۔ سبحان اللہ، مکے دا منافق عبادت کرتا سا، مکے دا منافق اللہ کی توحید تے ایمان رکھتا سا، مکے دا منافق اللہ دا ذکر کرتا سا، مکے دا منافق کلمہ بھی پڑھتا سا، مکے دا منافق اعلان کرتا سا اللہ نوں مننا، وامن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر، رب نے فرمایا بابا ہم نے مومن ہیں، یہ اللہ راضی نہیں، اسی واسطے تیرے فرمایا کل ہو اللہ احد، میرے محبوبا تو اعلان کر میں ایک کام، سبحان اللہ، میرے ایک ہونے والے ہے مگر ایک دن بھی قبول ہوتا ہوئے گا جہاں کل تیری زبان پہ ایمان رکھ کے میری توحید پہ ایمان رکھے گا کر کے واپس آنا، اگر اس تو بغیر گزارا ہو جانا تو رب کدی نہ فرمانا وقت وسیلہ، یہ مطلب ہی نہیں کہ صرف وسیلہ ہی نہیں، قرآن و حدیث کا مطالعہ کرو، وسیلہ جڑے اللہ دی رضا واسطے عمل کیتے ہون او دے وسیلے نال ہی عرض کریے تے اللہ مہربانی فرما دیندا ہے۔ ایک بندہ کسی رشتے دار ملیا گیا ہے، کی سمجھ جو رشتے دار کو ملنا، کئی کے بندے آتے نہ ہو نہیں ہوتا، میں نہیں جانا، پھر بھی کچھ ہو گیا اللہ دی رضا واسطے کسے رشتے دار نو ملن جائے گا، رب دے قرب دا اے وی وسیلہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہن تسی اپنے اسی اپنے میں اپنے علاقے نا تسی اسی کسے جانا پسند نہیں کرنے، رس پینے ہیں، لڑ پینے ہیں، جیویں جیویں نفرت پیدا ہو گئے حسد آئے گا، بغض آئے گا، رب کو دور ہوتے جاؤ گے، جیوے جیوے چھوڑ دے جاؤ گے، تکبر کا شکار ہو جاؤ گے، انانیت کا شکار ہو جاؤ گے، آکر کا شکار ہو جاؤ گے، رس بنا گے شریف ادھر کو لاوا، اجڑے دنیا بھی چھوڑ چکی معاملے ہوئے ہیں، اللہ کے قرب نہیں اللہ کو دور لے جاوا گے، تے جدو اللہ دی رضا واسطے اس رشتے دار کو ملن جائے گا او دے اوکھے ویلے کام آئے گا، او دا خیال رکھے گا، او دے نال محبت کرے گا، اے نیت تیری دنیاوی نہ ہوئے، یا اللہ میں جو کرنا تینوں راضی کرنا واسطے کرنا پیا، او تیرا عمل جڑا رب دے قرب دا وسیلہ بن جائے گا۔ سبحان اللہ،
ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੇ ਗੌਰ ਵੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਪਤਾ ਕਰਨੇ ਆ ਬਲਕਿ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਸ਼ਬੇ ਕਦਰ ਇਹੋ ਰਾਤਾਂ ਨੇ ਜਿੱਧਰ ਰੱਬ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੰਗਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਕੋਈ ਮੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਸਜਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਕੋਈ ਸੱਚੀ ਤੋਬਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ہے کوئی رزق منگنے والا ہے کوئی شفا منگنے والا دل جڑ رب غروب تو رکھ کے تلو تک حدیث پاک جاندا ہے کہ رب دی رحمت آوازا دیندی ہے مگر جڑا رشتے دار نال کرتا رحم ہی کرے گا بائی کاٹ کرے گا وہ اس رات اللہ پاک سرکار نے فرمایا ہے اللہ پاک دی اس رات دعا بھی قبول نہیں کرتا کبیرہ گناہ تے کبیرہ گناہ کریے تے رب دا قرب حاصل ہو سکتا نہیں کوئی رسے بھی نہ تے رسن نہ دیا کر اسی جہالت دا شکار ہو گیا معاشرہ لے انہیں اج کیتا بھائی انہیں تکبر آزادی ذرا خار کر زندہ نے دانت بیٹھا کر
میں اکثر نماز بہ کے لوگ اچھے ہیں بہ کے کچھ ایسے لوگ ہوں گے شاید اس بھی بات پسند کرو میں تے تیرا پریشان ایسا ہو جانا کہ لوگ تلقاب سن کے خوش کے ہوتے ہیں نفس ہمارا نے تکلیف مل گئی خدا دی قسم جنا میں مٹان چ ملا جانا آکن چ ملا نہیں کدی میں مٹا دی ہے نا اللہ رسول مر کے تھوڑے دنیا ساری چ دکھ مل جانا اجلیاں بھی خرابیاں چمن چمن گیٹ سڑکا کے گل بولی جی یہ صرف میں جی تکبر جی یہ آکڑ جی یہ نفرت ہے یہ بھگت ہے یہ حسد ہے تو ایک ہی مسئلہ لے کے ٹائم ہو جائے یہ بھی پورن کا طریقہ ہے یہ بار خوشی کرو پہلے میں تیری رضا واسطے چلا رب کا پورن شرط یہ ہے کہ نیت یہ ہو میں جو کر لگا میں اللہ واسطے کر لگا کسی یقین کسی چنارے کرو جا نیت برابری کا نہ کری پارٹی سمجھ کے نہ جائیں اللہ رسول مان کے جائیں گے میرا بدل کرو کسی بھی بیمار خوشی کرو گے یار اینے بندے پاپڑ ویلتے ہیں ایم پی اے دے نیڑے ہو جائیے ایم ایل اے دے نیڑے ہو جائیے کسی افسر دے نیڑے ہو جائیے ایس ایچ او ڈی سی ڈی سی ایس ہر نیک عمل سنیے تصنع بناوٹ ریا کاری کو بچ کے جڑا اللہ دی رضا واسطے کیتا جائے او عمل جڑا ہے رب دے قرب دا وسیلہ بن جاتا ہے حدیث بخاری کی سن لو مسلم شریف بخاری صحیح حدیث ہے تین بندے سفر کر رہے تھے پہاڑ ایسی آندھی چلی ایسا طوفان چلیا ایک گاہ چڑھ گئے پھر طوفان مٹھا ہوئے گا تو نکل آ گیا بخاری شریف کی حدیث سے وہ خلاصہ بیان کرنا پیا ٹائم بچان واسطے وہ گاہ چبڑے نا حدیث باغ جب تک بڑا سارا پتھر ہوا دے پریشر نہ او گار دے منہ اگے آ کے اینج ٹھوکیا انج کہہ لو جی میں بوتل دے ڈھکن لگا جا ہوں بندے تین پتھر وڈا تے گار ماحول میرا سامنے لیاؤ نا کہ گار ہوئے جنگل ہوئے پہاڑی علاقہ ہوئے تے گار دے رہے اگے پتھر آ گیا شکا لایا پر وہ ملیا بھی نہ تین بہ گئے ہر پاس آس ٹوٹ گئی رب وال اوکھے ویلے تو ساری یاد آپ کرتے ہیں کدی سوکھے ویلے بھی کر لیے کدی سوکھے ویلے اوکھے ویلے یاد آپ کروں گا مال مصیبت سوکھے ویلے بھی رب کا شکر ادا کرتے نہیں ہے نا گل بن جاتی ہے یہ بھی رب کا قرب حاصل ہو تکے شکے لائے پر ملیا جلیا کوئی نہ ہو تین بہ گئے آنے یار وہ کام یاد کریے میں صدقے جاواں انہاں دے کماں تو انہاں دے عمل تو انہاں دی دعا تو جنہاں دا تذکرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ دا کر دے رہا ہے چنگا کام کیتا ہوئے نا تو تذکرہ کے ہوتا ہے پہلے کام دا پہلے لفظ دا تذکرہ
ਚੰਗਿਆਂ ਦਾ ਪੁੱਛਦਾ ਕਮਲ ਕੰਮ ਜਦੋਂ ਮਰ ਜਾਈਏ ਤੇ ਲੋਕ ਸਾਡੀਆਂ ਚੰਗੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਯਾਦ ਕਰਨ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਔਰ ਇਹਦੀ ਕੁਰਬ ਹੈ ਇਹਦੀ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ ਇਹਦੇ ਤੇ ਫਜ਼ਲ ਹੈ ਕਈ ਬੰਦੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਜਾਂਦੇ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਿਕਿਆ ਕਰਨਾ ਹੈ کوئی فرانا بڑا چنگا تذکرہ ہو کر ایک بار آخر یا اللہ ستر بکلا تین جواب آئے یا بیک یا ربی یا بیک یا ربی یا بیک یا ربی اے مال بھی تیرا ہے
تھوڑا جہا پتھر پیچھا پیا رات کو روشنی لگی مگر باہر نکلن جو گئی نہیں دوسرا اندر میں نے ایک کام کیتا ہے میرے والدین وڈیرے سن میرے والدین بڈھے سن میں مزدوری کرتا سن کچھ بکریاں رکھیاں سن کوئی مزدوری کرتا سن کہ گھر آتا سن دودھ پیش کرتا سن کھانا کھواتا سن پانی پلاتا سن ایک کری میں لیٹ ہوا تو میرے ماں باپ ستے ہوئے سن جگایا نہ کہ ڈسٹرب نہ ہو دوادار نہ ہو انہوں نے رام چل نہ آیا نہ کچھ کھاتا تے کھلوتا رہا تے اللہ پڑ کے کہ ہنے اٹھتے نے ہنے اٹھتے نے فجر ہو گئی پھر تک کھلی کہ پترا جاگنا پیا ہاں جی میں جاگنا پیا یا اللہ میں جو کیتا تیرے راضی کرنے واسطے میں نے رات کھلو کے کھڈی تیرا کلام پڑھیا تیرے نبی نے فرمان سنے میں تیرے کولوں ڈر کے تینوں راضی کرنے واسطے کیتا ہے ساڈے حال تے رحم فرما تے پتھر تھوڑا جیا ہور نشاں سبحان اللہ مگر باہر نہیں سن کر سکتا اتنے میں تقریب روک کے لگا پتہ لگا جی پھر ماں باپ کا مقام کی ہے مختصر دو لفظ سن لو جی ماں باپ راضی نے نا وہ سمجھ لے میرے تے رب راضی میرے تے رب دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم راضی اللہ باپ جل جلالہ کی ذات میں راضی ہے بلکہ رس کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دلیل ہے اس بندے تے رب راضی ہے کہ ناراض ہے پر میں پتہ کروں اے دا باپ راضی ہے سبحان اللہ ایک اور اشارہ کرنا حدیث پاک سے ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ والہ وسلم کی بارگاہ میں آیا انہیں آ کے باپ دی شکایت کی کھلے آخدا ہے خرچہ بڑا کرتا ہے کہ میں تنگ ہاں مطلب سی میں ارجنا کرا بے دین ہو جائے باپ ناراض ہو جائے میرے منہ پتا نکلے میں سرکار نو کہنا عرض کی سرکار نے باپ نو بلایا وہ آ گیا جو ہے میرے ہوں پتر کا خیال ہے سرکار جان کر کے منع کرے سرکار نے دونوں بٹھا کے فرمایا جدو تو چھوٹا جیسا ہے جدو پیدا ہوا سب ذمہ داری سی جو تین ادو چاہیے محنت کرتا رہا مزدوری کرتا رہا یہ کما کے لوگ رہا ماں باپ کی بےدبی
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قربے قیامت ایک زمانہ آئے گا کہ ماں باپ ڈرن گے، ماں باپ اولاد نال گل کر لگے ہیں ڈرن گے، اودے دوستاں کہن گے یار منڈا میرا کالا پی جاتا ہے، وہ جڑا ماں باپ نال کالا پیندا بس روز لچر کھاندا ہے، اون گسا بھی جا کے ماں دے چڑھدا ہے، اون گسا بھی جا کے پیو دے چڑھدا ہے، وہ کالا پی جاتا ہے یار تہاڈی منگدا ہے تے تسی آکھو، حضور نے فرمایا جی قربے قیامت دی نشانی بد نصیب وہ لوگ نے جہاں ماں باپ کا احترام نہیں کرتے، ماں باپ کی غلطی کرتے، ماں باپ کی گستاخی کرتے، ماں باپ کو ستا کے، ماں باپ کو تنگ دے کے، ماں باپ کو پریشان کر کے انجانا پیر کو چلے ہاں، تو مدینے بھی جڑ جاتے تین پک نہیں لگنا پیر کو لے آنا چاہتا، ایک نو استھان چلے آ جی پیر کو چلے آ جانا فرض نہیں، میں جانا تھی جایا کرو ایک اچھی کرو مگر جا کر نہیں کر دینا نصیب میں
لفظ منع کیتا میرے واسطے ہی تے اینوں کیوں دلیل کرنا پیا کیتا تے تو مینوں رہ اور اینی پتہ لگا اللہ کسے دی تذلیل کریے توہین کریے اللہ نو وارا نہیں کرنا بے شک بے شک تے سنو جے نہیں سمجھی یا میں سمجھان سکیا چوکی مار لو اللہ اے برداشت نہیں کرتا سی کسے دی توہین کریے کسے دی تذلیل کریے ماشاءاللہ وانا کیتا میرے واسطے ہی تذلیل کیا کرنا میں تے ہوں تیرے واسطے ہے کیتا یا کیتا جے تے میرے واسطے کیتے تے اینوں کیوں واسطے تو شکر نہیں کرتا کہ رب نے تینو موقع دیتا ہے توفیق دیتی ہے تو مینوں راضی کر سکے ہیں کہ نہ ہوں گا کی کر دو یہ رچکی سی جن دیتا ہے وہ بھی توہین ہے جب وہ کسی نو دیو وہ دی نفس سے عزت تک کرا رہی ان کو چتاؤ نہیں ان کو شرمندہ نہ کرو ان ذرا غور کرو ساڈے ملک کی ہوندا ہے میں بے شمار ڈیرے بیٹھے نے جتنے غریب تھلے بیٹھے ہوتے بے شمار لوگ بیٹھے چند دن بھی گالے میں نام نہیں لینا چاہتا میں ایک جگہ بیٹھا تھا حالانکہ ڈرائیور تو میرے نال ہوتا ہے محمد آج نے میرے نال ہوتا ہے اس بندے کے نال ایک ڈرائیور بھی سمجھ کھانا کھان لگے میں نیا کیا وہ باہر گڈی کو ڈرائیور ہی انہیں بلا لو یا تو بلان پڑ گیا بڑا دکھ پیا گیا میں کہا جناب تو اڈی ہو گڈی نہیں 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 وہ تو اتنے گڈی پہ گئی میں کہا جناب وہ اتنے آگے کھا لے گا ساڑا کی بھی رکھ نہیں نہیں اٹھی لے گا جیڑا بندہ یہ برداشت نہیں کرتا کہ میرا ڈرائیور میرا رب کے روٹی کھائے گا پھر آ کے میرا بڑا قرب حاصل کر لوں گا یا کسی کا دل نہیں کرتا آ کے تھوڑے گھر کو کپڑے دھوئے تو بھانڈے بانڈے میں فرش صاف کرے کس کا دل نہیں کرتا تھوڑے ڈیرے میں جان کے انہوں نے ملوڑی نے ماحول ایسا میں جانا پہنتا ہے کم سے کم کسی نے غریبی کا تمسخر کرو کم سے کم کسی غریب کو ذلیل کرنا کرو کم سے کم وہی توہین کرنا کرو صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو بندہ رب دی عبادت کرتا ہے
دے قرب ملدا ہے پیر کامل ہوئے کامل پیر کیڑا ہوندا ہے مسلمان ہوئے عالم ہوئے باعمل ہوئے فتبعوا دی عمل کردا ہوئے نہ خارجی ہوئے نہ رافضی ہوئے نہ نفلی ہوئے میری پنج نہیں نفل نوافل پڑھدا ہوئے ہر کام رب دی رضا واسطے ہوئے تو ہی سبحان اللہ انہاں نے
بلکہ ایک بڑا لمبا مضمون ہے، میں تشریح کرنا پہ اللہ پاک کے صفاتی نام ہیں، پکار کے وسیلے منگیا جائے، یہ بھی رب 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 اللہ کی صفت رحیم، اللہ کی صفت کریم، اللہ کی صفت غفور، اللہ کی صفت لطیف، اللہ کی صفت سلام، اللہ کی صفت رحمان، اللہ کی صفت حفیظ، بے شمار صفت پکاریے مومنہ دی ماں عرض کردیا نے میرے اللہ میں تینو رحیم تے کریم میاں، میں جن عرض کیتی ہے یا اللہ تو میرا رحیم ہے میرا کریم ہے، اللہ پاک رو تیری کریمی دا واسطہ ہے، یا اللہ تو رحمان ہے، کوئی سفر تے جاندے ہیں ایت تسبیح پڑھ سکتے ہو تے پڑھ لو، کدی یہی یاد چھڈیا کرو نا، یا حفیظ یا اللہ، یا حفیظ یا اللہ، یا حفیظ پڑھ لو، رب تین بچا کے کوئی پریشانی ہوگی کم سے کم دیہی سب مرتبہ کہہ لیا کرو یا وکیل ہو یا اللہ، یا وکیل ہو یا اللہ، یا وکیل ہو یا اللہ، یا پکاری بولی ذات سدورے اسمی پسیرے، صفاتی نام ہے نا اسماء الحسنا، یہ بھی صفات نہ بھی پکاری ہے نا اللہ نو برابر راضی ہے، اینے اینے اے مندا پیا میں رحیم بھی ہاں کریم بھی ہاں میں رحمان بھی ہاں، کہ جلو یا اللہ انہاں صفات نال تے پھر سابقہ رحمتی ادا لازا بھی تے اللہ تعالی او تیرا کون اللہ کو ڈر کے بندہ رو پیندا جی جی سچی توبہ کر لیندا میرے اللہ تو میرا رحیم تے کریم ہے، تو غفور رحیم ہے معاف کرنے والا ہے، یا غفور یا غفور یا غفور، اے رو کے بن گیا تے 100 بندہ قتل کیتا ہویا ہے، اجے توڑ پہنچیا بھی نہیں، راج مر گیا ہے مگر توبہ کی نیت تے ملا ہے، او تو غفور رحیم بن کے گیا ہے، فرمایا فرشتوں محبوب دے وسیلے نال رشتہ ہو گیا نا، ایمان تے یقین رکھیا جائے پھر ساڈے منگن چ شک ہو سکدا ہے، اودے کرم چ شک ہو سکدا ہے، کوئی سجن لے جاندے ہو کسے سجن کول، کوئی آ تیرا سجن چل تو میرے نال چل، وہ تیرا واقف نام ہی بنے اوندا یارا جن نال لے کے آیا نا ایدی موڑی نہیں جاندی، مجبوری کوئی نہیں، محبت پیار پیار
Yeah.
ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਖਜੂਰਾ ਭੁੱਲ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਅੱਜ ਕੱਲ ਆਹ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਤੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਦੱਸੋ, ਨਸ਼ਾਰੀ ਛੱਡੋ ਬੈਠੇ ਕਿੱਥੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਨਾ ਲੱਗਣਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਸ਼ਰੀਰ ਤੇ ਮਦੀਨਾ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਵੇ।
کتاباں حدیث دیا کتاباں سے حدیث متعلق لکھیا گیا, بلکہ میرے استاد حضرت کی راہ شیخ الحدیث مولانا حافظ محمد سعید صاحب کی طرف سے تھا ہے, انہوں نے پریشانی میں انہوں کا بیٹا سی وہ ابشی فنداسی کو گڈی تھلے کوئی بندہ پڑ کے حادثہ ہو گیا, بڑی پریشان تھی انہوں نام سے بول کو میں کی کرا تے میں پتہ کرنے گیا تے میں رس کیتی میں استاد جی ہے جی حضرت عثمان انہوں نے ایسا نہیں لگایا ضرور چنگا یاد کرایا ہے اجی زیادہ زیادہ چار دن پڑی ہیں دو تین دن پڑی گزری ہوتا ادو موبائل سن ہوتے تے فجر کی نماز تو بعد میں ٹیلی فون بیل ہوئی تے میں پھر کیا تو استاد کر شاہ صاحب مبارک نے میں کی ہویا وہ بڑی مہربانی تو سمجھ توجہ تے کرائی ہے وہ جدا منڈا آیا نا میرے پتر کی گڈی تھلے وہ دا فون آیا کہ میں تھوڑے پتر نو معاف کر چکے مگر یہ واسطے یقین کی ضرورت ہے اس کا ایمان کی ضرورت ہے وجہ یہ وظیفہ ہو کسی عام بندے نہیں دسیا یہ وظیفہ بھی عمل ہوے جڑا بولے تے قرآن بنتا ہے تے حدیث بنتی ہے جو اودو بولتا ہے جو رب فرماتا ہے یہ یقین نال جب اس کو وظیفے تے عمل کرے گا میں خود کرنا کئی بیلی کرتے دس دن ملو بلکہ انہاں نال تعلق کہ میرا انہاں نے اکثر میرے کول کوئی بھی ریویو یہ نہیں دسیا اگر کوئی یقین نہ کرے گا یقین نہ کیا جائے